नॉमिनेशन पेपर्स फाइल कर दें। जहाँ तक कैंडिडेट्स पीटीआई का ताल्लुक है, प्रायोरिटी यानी उसकी जो तरजीह दी जाएगी वो दी जाएगी उनको जो जेल में हैं, जिन्होंने अपनी सज़ाएं काट रहे हैं या जो बेल्स पे नहीं हैं और जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं इस मुश्किल वक्त में पीटीआई के लिए, उनको तो 100% टिकट्स दिए जाएंगे। बाकी भी तकरीबन टिकट्स की कंफर्मेशन हो चुकी हुई है और वो भी इंशाल्लाह जल्द अनाउंस हो जाएंगे। लेकिन नॉमिनेशन पेपर से फाइल करने से रोकना ये जमहूरी अमल नहीं है, ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन, साफ शफाफ इलेक्शंस कराने के एक तरह से उसको जेपरडाइज कर देता है, इसको नुकसान पहुंचाता है, जमहूरियत को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाता है। उम्मीद ये है कि हम जब हाई कोर्ट्स में जाएंगे तो हमें ये जल्द से जल्द उसका एक फैसला मिल जाएगा ताकि इस किस्म के मामलात ना हों। और इलेक्शन कमीशन से भी इल्तिजा है कि अगर वो सुन रहे हैं तो फिर इसके ऊपर एक्शन लें बिल्कुल। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, इलेक्शन का अनाउंस हो चुका है और हम हर हालत में चाहते हैं कि 8 फरवरी को इलेक्शन हो। हम बारहा इस बात का इआदा कर चुके हैं कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट कराने के लिए लाजिम है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की उसमें शमूलियत हो। सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। शाह साहब की बात आज सुन के बहुत दुख हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाइस चेयरमैन के सेक्रेटरी से उसके नॉमिनेशन पेपर ना सिर्फ लिए गए पर उनके पास सारा जो डॉक्यूमेंटेशन उन्होंने किया हुआ था, उसमें उनका एफिडेविट, उसमें उनके कागजात, उनके टैक्स रिटर्न, उसके एनओसीज, वो भी सारे लिए गए हैं। अगर आप लोगों से रास्तों में नॉमिनेशन फॉर्म छीनना चाहते हैं तो फिर ये एक शेम किस्म का इलेक्शन होगा, ये पार्टिसिपेशन वाला इलेक्शन नहीं होगा। दूसरी बात ये कि आज मैंने अदालत के सामने दरख्वास्त सबमिट कर दी थी जो कि अदालत ने अलाउ कर दी हैं। कल खान साहब के पास इंशाअल्लाह ताला नॉमिनेशन फॉर्म आएंगे और खान साहब इंशाअल्लाह ताला ये इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। हमारे सारे जो और सेक्टर है उन सब को खान साहब की तरफ से ये पैगाम है कि जितने एस्पायरेंट हैं जो इलेक्शन लड़ सकते हैं वो अपने नॉमिनेशन फॉर्म कानून और आइन के मुताबिक वो अपने डॉक्यूमेंटेशन आप फाइल ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह ताला टिकटों का फैसला बहुत जल्द होगा। मैं खान साहब से टिकटों के फैसले के सिलसिले में जब आता हूँ उनसे डिस्कस करता हूँ। अब इस मरतबा बहुत ज़्यादा सख्ती की गई है। मेरी इलेक्शन कमीशन से इल्तिजा है कि वो इस सिलसिले में कोई इक़दामात कर ले। ये पीटीआई का और इसके सपोर्टर वर्करों का और कैंडिडेट्स का हक है कि ये फैसला खान साहब ही करेंगे, जो कल भी चेयरमैन थे, आज भी चेयरमैन है और इंशाल्लाह कल भी चेयरमैन रहेंगे। जितनी कंसल्टेशन हम कर रहे हैं, हमें टिकटों से रिलेटेड और कैंडिडेट की जो लिस्ट है न जाने दी जा रही है, न मुझसे आज एक प्लेन पेपर भी जाने नहीं दिया गया, और जो लिखा हुआ तो क्या सादा कागज़ जाने की भी मुझे इजाज़त नहीं दी गई और मैं ऐसे ही चला गया हूँ। ये इस किस्म के अगर आपने इलेक्शन करवाने हैं तो इलेक्शन कमीशन को अपना रोल प्ले करना होगा। अगर इलेक्शन कमीशन ने ही इलेक्शन करवाने आईन के मुताबिक, फिर इलेक्शन कमीशन मेक श्योर करे कि हमारा ये राइट महफूज हो और हमें मिले कि हम इस पर कंसल्टेशन करें। आप सब लोगों का शुक्रिया। अच्छा सर, ये बता दीजिएगा कि जैसे बैरिस्टर साहब ने लिखा कि खान साहब 3 हल्कों से इलेक्शन लड़ रहे हैं, ये बताइएगा कि कौन से हल्के जहाँ से वो इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे खान साहब। और दूसरा ये बताइएगा, अभी आपने कहा कि आपको एक प्लेन पेपर भी अंदर लेके जाने की इजाज़त नहीं दी गई, तो कैसे मुमकिन है कि आप उनके नॉमिनेशन पेपर अंदर जाके साइन कराएंगे? देखिए, नॉमिनेशन पेपर जाने का जहाँ तक ताल्लुक है तो कोर्ट में इसलिए मैंने दरख्वास्त दी थी और कोर्ट ने अलाउ कर दिया और कल नॉमिनेशन फॉर्म आ जाएंगे और इंशाल्लाह खान साहब साइन कर देगा, अदालत के हुक्म के मुताबिक होगा, फिर हम सबमिट कर लेंगे। और हल्के जो उसने किए वो इंशाल्लाह ताला मियावाली से भी लड़ेंगे, लाहौर से भी लड़ेंगे और इस्लामाबाद से भी इंशाल्लाह ताला खान साहब लड़ेंगे। चेयरमैन साहब, क्या आप भी एज चेयरमैन इलेक्शन कंटेस्ट करना चाहेंगे? ये मैं इलेक्शन इंशाल्लाह ताला इलेक्शन में लड़ रहा हूँ। यस, खान साहब ने आज भी जिक्र किया, मैं बुनेर से इलेक्शन लड़ रहा हूँ इंशाल्लाह ताला। बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह पीपल्स पार्टी और कौमी नेशनल पार्टी और जेयूआई के इत्तेहाद हो रहा है केपी में, तो आप क्या समझते हैं कि आप 3-4 बड़ी जमातों का, बहुत सी जमात सियासी जमातें हैं वो तो इक़्तिदार में भी रह चुकी हैं, क्या आपकी जमात इन 4-5 का इत्तेहाद जो है वो बर्दाश्त कर पाएगी? देखिए, मैं तो 4-5 की में नहीं कह रहा, मैं तो कहता हूँ ये 14 की 14 है, ये 14 की 14 आज भी डरी हुई है।
آپ نے پی ٹی آئی کو ورکر سپورٹر کو نہ کرنے دی ہے، وہ نہ کمپین کرنے دی، نہ کنونشن کرنے دیا، نہ آپ کو نامینیشن پیپر فائل کرنے نہیں دے رہے. وہ ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ میاں صاحب جب آتے ہیں تو امپائر کو ملا کے چلتے تھے، امپائر کو ملا کے کھیلتے تھے. اب اس مرتبہ وہ پوری فیلڈ میں ہمارے کینڈیڈیٹ کو اترنے نہیں دے رہا. ان کی اتنی گھبراہٹ ہو گئی. اگر اتنی گھبراہٹ نہ ہو تو کیا فرق پڑتا ہے کہ آپ کسی کو نامینیشن فارم آپ نہ لے لیں. ہم تو نہیں چاہتے کہ الیکشن جو ہے وہ ان کنٹیسٹ ہو، ان اپوزڈ الیکشن. ہم کو تو کہتے ہیں مقابلہ کرو، فری فیئر ٹرانسپیرنٹ وہ کر دے. تو اس لیے ہماری الحمدللہ اتنی پاپولرٹی ہے. ہمارا ان کے چاروں کے ساتھ کیا یہ 14 کے 14 پارٹیز ہو، ہم پھر بھی انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی عوام ان کو ڈیفیٹ کرے گی. لیکن ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو. بلکہ آپ کو ایڈ کر دوں اس پہ کہ لیٹسٹ سروے جو ہوا ہے اس کے مطابق ساری جماعتوں کا، جتنی جماعتوں کا آپ کر لیں اپوزیشن کہہ دیں اور ایک طرف پی ٹی آئی کو رکھ لیں تو 70% پبلک جو ہے وہ پی ٹی آئی کے فیور میں ہے اور 30% ساروں کو کمبائنڈ دوسری طرف ہے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم کیوں چاہتے ہیں کہ الیکشن ٹائم پہ ہو، بر وقت ہو اور 8 فروری کو ہو. ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ اپنا جو ووٹ ہے اس کا حق استعمال کر سکیں اور پھر ایک طرح سے پاکستان کی پروگریس اور اس کی جو ترقی ہے اس کی طرف ہم گامزن ہو سکیں. یہی ہم بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کنونشن کرنے نہیں دے رہے، پارٹیسپیشن کرنے نہیں دے رہے، نامینیشن فارم لینے نہیں دے رہے، اور پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ اور اکٹھے بھی سارے آپ اکٹھے ہیں. پھر بھی اگر آپ کو اتنا ہی پرابلم ہے پھر کنٹیسٹ ہی کر لیں. گوہر صاحب یہ بتائیے گا اس وقت جو خاص طور پر پی ٹی آئی کے لیے صورتحال ہے، لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے اور باقاعدہ نامزدگی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں چھیننے جا رہے ہیں، تو کل سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل نے ایک درخواست دی ہے کہ الیکشن کمشنر کو ہٹایا جائے. ظاہر ہے آپ بھی اسی صورتحال سے گزر رہے ہیں، تو آپ کا کیا اس حوالے سے کیا موقف ہے اور کیا یہ ممکن ہے اس وقت؟ دیکھیے ہمارا اصولی موقف یہی ہے کہ ہم پہلے دن سے کوشش کرتے رہیں کہ الیکشن فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو اور ٹائم پر ہو. کوئی بھی الیکشن آپ ٹائم پہ نہیں کرائیں گے یہ آئین کی خلاف ورزی ہے. میں نہیں سمجھتا اس سٹیج پہ یہ مطالبہ کرنا کہ وہ ریزائن کرے یہ کوئی موٹیویٹڈ لگ رہا ہے. تو ہمارا کوئی ایسا مطالبہ نہیں ہے کہ اس سٹیج پہ کوئی بھی کمپوزیشن آف الیکشن کمیشن میں فرق آنے چاہیے. الیکشن کمیشن اپنا فرائض انجام دہی کر لیں، وہ آگے پروسیڈ کر لے، اپنے فرائض کو آئین اور قانون کے مطابق استعمال کر کے پورے عوام کے لیے وہ الیکشن کا انعقاد جو ہے نا 8 تاریخ کو ممکن بنا سکے. میں نہیں سمجھتا کہ ہمارا کوئی مطالبہ ایسا ہے کہ وہ ریزائن کرے. ہم اس کو سپورٹ نہیں کر رہے. آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کو کاغذات ہی نامزدگی جمع نہیں کروانے دی جا رہے، یہ سچویشن اگر کنٹینیو رہتی ہے تو کیا بائیک آؤٹ کی طرف جا سکتے ہیں؟ یہی تو دیکھیں بوائے کاٹ تو کسی صورت نہیں ہوگا، لیکن ہمارا چیف جسٹس پاکستان سے مطالبہ ہے کہ آپ نے جب آپ انٹروین کیا ہے، پہلے بھی عدلیہ انٹروین کرتی رہی ہے. اگر 25 کروڑ عوام کے حقوق پہ یہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور 25 کروڑ عوام کی یہی اور آئین کا یہی منشا ہے کہ جمہوری حکومت ہوگی، حق حکمرانی کا رائٹ جو ہے وہ عوام کے پاس ہے اور جمہوریت ہی واقعی وے فارورڈ ہے پاکستان کا، یہی پاکستان کا مقدر ہے. تو اگر ایسے ہی ہے تو چیف جسٹس کو یہ رول پلے کرنا چاہیے اپنا، آج نہیں تو پھر کب. اس لیے چیف جسٹس کو رول پلے کرنا چاہیے، اس میں ایسے اقدامات کرنے چاہیے تاکہ ہمارے جو نامینیشن فارم ہے وہ چینے بھی نہ جائے اور جو کینڈیڈیٹ ہمارا فائل کرنا چاہے وہ قانون کے مطابق نامینیشن پیپر فائل کرے اور وہ پارٹیسپیٹ کرے. اچھا سر یہ بتائیے گا آخری سوال آپ سے سر کہ جس طرح کی صورتحال ابھی آپ نے ڈسکس کیا ہے کہ نامینیشن پیپر جمع بھی نہیں کروائے دیے جا رہے اور چھینے جا رہے ہیں اور گرفتاریاں بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہیں، ایف آئی آرز بھی ہو رہی ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کہ الیکشن جو ہے وہ بہت قریب آ چکا ہے، چند دنوں کی بات ہے، تو مجھے بتائیں کہ یہ صورتحال تصادم کی طرف نہیں جا رہی؟ دیکھو اللہ نہ کرے کہ یہ تصادم کی طرف جائے، لیکن آپ کا خدشہ بالکل ٹھیک ہے. ہمیں بھی ایسے ہی خدشہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو ایسے روکیں گے اور بار بار روکیں گے اور ہر کسی کو روکیں گے، اب ایک بندہ جو جا رہا ہے نامینیشن پیپر فائل کر رہے ہیں تو یہ آپ اس پہ کوئی کیس بھی نہیں ہے، وہ ڈسکوالیفائڈ بھی نہیں ہے، اس کا رائٹ بھی بنتا ہے. اور ایک پارٹی کو آپ فیسیلیٹیٹ کریں، اس کے ورکر سپورٹر آ جائے وہ فائل کرے اور دوسرے کو آپ اس میں سے نکالتے ہیں تو obviously حالات تو خراب ہوں گے. لیکن ہم نہیں چاہتے کسی صورت کہ حالات خراب ہو، اور ہماری ساری ورکر سپورٹر سے یہ التجا ہے، ساری درخواست ہے کہ حالات خراب نہ ہونے دے. وہ آپ کے مخالفین ہی کوشش کریں گے کہ حالات خراب ہو، آپ برداشت کر لیں. اب برداشت کرے، اپنے نامینیشن پیپر فائل کرے، قانون آئین کا سہارا دے، ان کو موقع نہ دے تاکہ الیکشن وقت پہ ہو، پرامن ہو. یہ ہمارا ہی ملک ہے، ہم اس کو پرامن دیکھنا چاہتے یہ ہیں. بتائیے گا شکریہ. ٹکٹوں کے حوالے سے چونکہ کچھ لوگ چھوڑ گئے ہیں پی ٹی آئی کو، کچھ لوگ روپوش ہیں، کچھ لوگ خاموش ہیں، تو کیا
टिकटों का क्या सिलसिला होगा? टिकटों का देखो हमारा सिलसिले जारी है, यही मैंने अर्ज़ किया था कि खान साहब से मैं डिस्कस करने आता हूँ, वो हमने डिस्कस किया है, तो यही तो हमारा एक रिक्वेस्ट है कि इक़दाम कर रहे हैं कि हमें उस कंसल्टेशन के लिए वक्त मिल जाए। शुक्रिया। यार मैं आज